جو بربادی پچھلے 40 سال میں 370 پر ہوئی ہے اس کا حساب دینا. 2.5 سال میں تو ہم نے کچھ نہیں کیا نا, جو بربادی ہوئی پچھلے 40 سال میں ہوئی, 70 سال میں ہوئی. تحدیتاً جواب کہ ہم کیا شکر میں وہ انٹرنیشنل کانفرنس یو سی انٹرنل اٹانمی اس 370 اس اتھ مز کچھ لٹ چک تمو پانے یہ تے امینڈمنٹ سوزمت اور یہ ڈائلوٹ نمت کر. اگر 370 10 پور اس آج چھ اکوی پور 9 پور گئی وزن کرے کات انسانوں 9 پور کوت گئی. حقیقت اگر وچو تا چھ وچان کانگریس تے نیشنل کانفرنس رلے تم 9 پور وڑے گئی تے مشن کتھی دو ویت اف پور چھ ات کرو اس رہش تے توے ہم 9 پور کھیو تو یت ایکس پور اس کے پوائنٹ 500 تے رہش کرنا. ہمارا خواب ہے کہ یہ 10 مالا ہم 10 پور بس لے تے کرو. مگو دار مطلب بونو تے اوترو ون میں مے وچ تروہ میں مے وچ فاروق صاحب فوش تراما نم چھ شہید میرے دل کو لگی. میں ان شہداؤں کو سلام کرتا ہوں. 1931 میں وہ شہید ہوئے ہیں مگر میں من تو کنم تو پیٹ ونک تائیں نم قبر کڑا چھ جو نیشنل کانفرنس کے ہاتھوں 96 سے لے کر 2002 تک اور 2008 سے لے کر 2014 جس میں 200 بچے بھی شامل ہیں وہ کس کھاتے میں ہیں؟ فاروق صاحب میں دیتا جواب تم چھا شہید کنے کنے میں ایک شہید اگر ہم تھی شہید تل چکا ہے تل چکا کر رہے تھے اخلنا رات یا پک شودا ہم سے یا پک قیتلن سے مگر ایز اے قوم چھ ایس پرابلم اچھ چھو چوب دیوان اخ نفر سے 2008 اس مز اس دوان آز تراؤن نکی 2014 اس مز چھ بیاخ چوب دیوان میں 2014 اس دوان 1900 پر اونیو اچھو نے سیاحت کران کی تیم تیس چوب. بہرحال نماز تہ گئی شروع, بانگ لج, بانگ مشید پہ بہت کرا دونوں اکی کت تہ. یہاں تک پیپلز کانفرنس کا سوال ہے ڈیولپمنٹ اور آئیڈیالوجی. ان شاء اللہ بزن اللہ اس پکڑا دشوائے اخ موقع دیو امن گئے 70 ویری جو 70 سال میں آپ کی کایا نہیں بدل, جو آپ کی جو حالت ہے بدل نہیں پائے وہ آج کیا بدل دے گی. یہ ٹرائی ٹیسٹڈ فیلڈ پارٹیز ہیں, ان کو ریجیکٹ کرنا ہے انشاءاللہ اور بدلہ انشاءاللہ. اینٹی ٹیرر بل جو ہے پاس کی گئی ہے لوک سبھا میں, آپ کو لگتا ہے یہ کوئی مفید یا پروفیٹیبل ہوگا کشمیر کے لیے؟ مجھے لگتا ہے کہ جو بھی چیزیں ابھی تک ہو رہی ہیں جو آج کی ڈیٹ میں ہیں, میری سٹرانگ ڈس ایگریمنٹ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ جو انسانی حقوق ہے, جو ہیومن رائٹس ہیں ایک کامن کشمیری کے, مجھے لگتا ہے کہیں ان کا سیف گارڈ نہیں ہو رہا. جیسا اس کی طرف سے ایسے اشارے آ رہے ہیں کہ جو مسئلہ کشمیر ہے اس کا حل بات چیت کے بنا بھی ہو سکتا ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ ایسا ممکن ہوگا؟ آج تک کوئی بھی حل دنیا میں بات چیت کے بغیر نہیں ہوا ہے. دیکھیے آپ جب ہارڈ میجرز لیتے ہیں تو آپ کنٹین کر سکتے ہیں ایک پرابلم کو, آپ اس کو ریزالو نہیں کر سکتے ہیں. کنٹینمنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بیماری چلی گئی, وہ ادھر کی ادھر رہے گی. سو مجھے نہیں لگتا ہے. یو ایس تھرڈ پارٹی کا میڈیشن کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے یہ انٹرنیشنل معاملہ ہے, آپ کو پتا ہے کہ ہندوستان کا موقف ہے کہ تھرڈ پارٹی میڈیشن ہی ہو جائے تو نور اللہ نور, نور اللہ نور بہت خوشی. لیکن آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے کہ دلی اس پر کبھی راضی نہیں ہوگی. تھرڈ پارٹی میڈیشن ہو, آپس میں مل بیٹھ کے انڈیا پاکستان بات کرے, ایدھر آف دا ٹو, ایدھر آف دا ٹو, چاہے وہ ہو چاہے یہ ہو, بہت ویلکم اسٹپ ہے. رادر دین کمیونیکیٹنگ ٹو ایچ ادر تھرو وائلنس, دا بیسٹ فارم آف سولائزڈ وے آف ریزالونگ کانفلکٹس وڈ بی ٹو سٹ اکراس اے ٹیبل اینڈ سالو تھنگز آؤٹ.